If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palm. Number 1. 1904 سے 1914 کے درمیان یعنی اس 10 سال کے عرصے کے درمیان پیناما کے اندر ایک کینل بنائی گئی. بیسیکلی وہ پورٹ تھا جسے پیناما کینل کا نام دیا گیا. یہ کینل یو ایس کی آرمی نے بنائی اور کہا جاتا ہے کہ یہ اتنا مشکل کام تھا کہ اس 10 سال کے عرصے کے اندر یہاں پہ 1000 سے زیادہ ورکر کی موت ہوئی اور اس موت کی وجہ یہاں پہ کام بہت مشکل تھا. کافی حادثے بھی ہو جاتے تھے اور اس کے علاوہ یہاں کا موسم جو ہے وہ بیسیکلی انسانوں کے رہنے کے لیے صحیح نہیں, کیونکہ کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کب طوفان آ جائے, کب بارش ہو جائے اور اچانک سے موسم خشک بھی ہو جاتا تھا, جس کی وجہ سے کافی بیماریاں ہوئیں اور یہاں پہ لوگ مر گئے. نمبر 2, کوکا کولا برانڈ جو کہ اب پوری دنیا کے اندر استعمال کیا جاتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ یہ برانڈ فرسٹ ٹائم پر کہاں بنا تھا اور فرسٹ ٹائم پر کس کنٹری کے اندر اس کی پہلی شاپ بنائی گئی تھی؟ تو میں آپ کو بتا دوں, معروف کوکا کولا برانڈ دنیا میں سب سے پہلے کنٹری پاناما کے اندر بیچا گیا. نمبر 3, آپ سب نے پاناما ہیٹ یا پھر سٹرا ہیٹ تو ضرور دیکھی ہوگی اور کافیوں نے تو پہنی بھی ہوگی, تو آپ میں سے ضرور یہ لوگ جانتے ہوں گے جو پاناما ہیٹ ہے وہ پاناما کنٹری سے آتی ہے کیونکہ اس کا نام پاناما ہے. تو میں آپ کو بتا دوں ایسا بالکل بھی نہیں, یہ پاناما کنٹری سے سٹارٹ نہیں ہوئی. ہاں یہ ایک الگ بات ہے کہ اب پوری کنٹری کے اندر ہر جگہ یہ کیپ مل جاتی ہے, ہیٹ مل جاتی ہے, لیکن یہ سٹارٹ ہوئی کنٹری ایکویٹر سے. نمبر 4, کنٹری پاناما کے اندر رین فوریسٹ بھی پایا جاتا ہے. رین فوریسٹ بیسیکلی اس فوریسٹ اس جنگل کو کہا جاتا ہے جو کہ بہت ہی زیادہ پرانے جنگل ہوں, جن کے درخت حد سے زیادہ بڑے ہوں اور اندر جانے کی بھی جگہ مشکل سے ملے, ایسے جنگل کو رین فوریسٹ کہا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ رین فوریسٹ اس چیز کو بھی کہا جاتا ہے جہاں پہ بارشیں بہت زیادہ ہوں, یعنی بارشوں کی وجہ سے زمین پر درختوں پر ہر جگہ گھاس ہی گھاس اگا ہوا ہو. تو یہ جنگل دکھنے میں دوسرے جنگلوں سے کافی زیادہ مختلف نظر آتے ہیں. نمبر 5, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ پاناما کینل بنانے کے درمیان 25,000 سے زیادہ ورکر مر گئے تھے کیونکہ وہاں موسم انسان کے لیے سوئٹیبل نہیں ہے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ کنٹری پیناما کے اندر بیسیکلی کون سے موسم ہوتے ہیں؟ یہاں پہ یا تو خشکی ہوتی ہے یا پھر 24 گھنٹے بارش ہوتی ہے, اور بارش بھی پتھروں کی طرح, یعنی پتھریلی بارش ہوتی ہے, طوفان وغیرہ آتے ہیں. تو یہاں پہ نومبر سے اپریل کے درمیان صرف اور صرف خشکی رہتی ہے, اور اس کے بعد اپریل سے نومبر کے درمیان یہاں پہ ہر ٹائم بارش ہوتی ہے. نمبر 6, کنٹری پاناما کی بیسیکلی دو آفیشیل کنٹری یعنی ان کی جو کرنسی ہے وہ دو ہیں. پہلے تو ان کی خود کی کرنسی پانامیان بلبوا اور دوسرے نمبر پر US ڈالر. وہ اس لیے کیونکہ 1904 یعنی 1904 کے اندر پاناما نے امریکن US ڈالر کو سب سے پہلے ایکسیپٹ کیا تھا, کیونکہ پاناما بھی ایک امریکن کنٹریز ہے. نمبر 7, اگر آپ امریکن سٹیٹ یعنی US سٹیٹ کے سارے کنٹریز کو اکٹھا کر لیں اور اس کے ساتھ اگر آپ کینیڈا کو بھی اٹیچ کر لیں, ان کے اگر آپ پرندوں کی اسپیشیز یعنی ان کی نسلوں کو دیکھیں, تو ان سب کنٹریز کی نسلوں کو ملا کر بھی 1000 سے زیادہ پرندوں کی نسلیں نہیں ملیں گی. لیکن کنٹری پاناما واحد ایسا کنٹری ہے جس کے اندر آپ کو 1000 سے زیادہ پرندوں کی نسلیں مل جائیں گی, یعنی یہاں پہ ہر وقت بہت زیادہ پرندے رہتے ہیں. نمبر 8, پاناما کے جو لوگ ہیں بیسیکلی یہ اپنی فیملی سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ اپنی فیملیز کے ساتھ ہی رہتے ہیں. کوئی بھی انسان یعنی شادی سے پہلے یا پھر شادی سے بعد یا کسی سٹڈی کی وجہ سے کسی بھی صورت میں یہ لوگ اپنا گھر نہیں چھوڑتے, سب ایک ساتھ رہتے ہیں. نمبر 9, اگر بات کریں کنٹری پاناما کے نیشنل اینیمل کے بارے میں تو ان کا نیشنل اینیمل ہے گولڈن فراگ. نمبر 10, اگر بات کی جائے کنٹری پاناما کے نیشنل کھیل کے بارے میں, نیشنل سپورٹس کے بارے میں, تو بیسیکلی ان کا نیشنل سپورٹس ہے بیس بال. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins.